مدارس زنداباد، ديني مدارس زنداباد، ديني مدارس زنداباد، ديني مدارس زنداباد. حضرة عيسى صديقة كي عظيم الشان، حضرة عيسى صديقة كي عظيم الشان، حضرة عيسى صديقة كي عظيم الشان. گلستان دین ہے یہ، گلشن ایمان ہے، محور ذکر خدا ہے، مرکز قرآن ہے. گلستان دین ہے یہ، گلشن ایمان ہے، محور ذکر خدا ہے، مرکز قرآن ہے. رب اہل علاقہ پر بڑا احسان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے. حضرت عائشة صدیقہ کی عظیم الشان ہے. غور سے سنیے میرے سرکار کو فرمان ہے، دل میں غرق قرآن ہی دل کا نئے بیران ہے. غور سے سنیے میرے سرکار کو فرمان ہے، دل میں غرق قرآن ہی دل کھانے بیران ہے. غربت قرآن گویا غربت شیطان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے. ہے علوم عصری تعلیم قرآنی کے صد، بچ بن جاتی ہے حافظ کتنی آسانی کے صد. ہے علوم عصری تعلیم قرآنی کے صد، بچ بن جاتی ہے حافظ کتنی آسانی کے ساتھ. یہ کرشمہ دیکھ گر خدعت میں بھی حیران ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے. امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سبق، ہے مدارس دل حقیقت باغبان دین حق. امن اور ایمان کا دنیا کو دیتے ہیں سبق، ہے مدارس دل حقیقت باغبان دین حق. بدغمان باغبان دین حق نادان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کی عظیم الشان ہے. مولانا عمر فاروق جس کے محتم امرو روا، حوصلے ان کے بلد ان کے عزا ان ہے جوا. مولانا عمر فاروق جس کے محتم امرو روا، حوصلے ان کے بلد ان کے عزا ان ہے جوا.
ससे कहूँ ये मिदे हटे सरकार को फैजान है हजरत आयशा सिद्दीका के अजीम शान है हजरत आयशा सिद्दीका के अजीम शान है हजरत आयशा सिद्दीका के अजीम शान है हे खुदा दीनी मराकिज की हिफाजत कीजिए खिदमत इस्लाम का मौका इनायत कीजिए हे खुदा दीनी मराकिज की हिफाजत कीजिए खिदमत इस्लाम का मौका इनायत कीजिए दीन बर कुरान हो मोमिन का अरमान है हजरत आयशा सिद्दीका की अजीम शान है दीनी मदारस जिंदाबाद दीनी मदारस जिंदाबाद दीनी मदारस जिंदाबाद दीनी मदारस जिंदाबाद।